الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم اگر کوئی انسان اس کو کوئی صحرا کے اندر پھینک دے جہاں کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں، کوئی اس کو بچانے والا نہیں، کوئی اس کو وہاں سے نکال کر اس کے گھر کی راہ پہ ڈالنے والا نہیں، وہ تنہا تنہا ہے، پریشان ہے، ایسے موقع پر وہ اعرابی اور دیہاتی لوگ یا ایک ایسا شخص جو اس سارے ریگستان کے رستوں سے واقف ہو، وہاں کے چپے چپے کو جانتا ہو، وہ اسے آ کر کہے کہ اگر تو میرے پیچھے چلے گا، میری بات مانے گا، تو میں تجھے اس ریگستان سے نکال لوں گا، دوسرے معنی میں تجھے یہاں تڑپتا ہوا مرنے کے لیے نہیں چھوڑوں گا، اگر میرے فٹ پرنٹ پہ قدم رکھتے ہوئے نکلو گے تو ضرور راہ راست پہ آ کر اس جنگل سے، اس بیابان سے، اس ریگستان سے نجات پا جاؤ گے۔ کیا خیال ہے، عقل مند آدمی کو اس کی بات مان لینی چاہیے یا نہیں؟ اور جو اس کی بات نہ مانے، اس کے بیوقوف ہونے میں کوئی شک ہے؟ سمجھانے کے لیے میں نے مثال دی، اللہ عز و جل کے لیے اعلیٰ مثال ہے۔ مالک عز و جل نے ہمیں پیدا کیا، اس دنیا میں ہمیں بھیجا، ہمارے بابا آدم اور حوا کو مفت میں جنت ملی تھی اللہ کے انعام کے طور پہ، پھر اس دنیا میں اتار کر اس کی اولاد سے خطاب کر کے مالک نے کہا کہ پھر میری طرف سے ہدایت آئے گی، جو اس راہ ہدایت پر چلے گا وہ واپس اس جنت میں آئے گا۔ تو ہم دنیا کی بھول بھلیوں کے اندر آئے ہوئے ہیں، ہم دنیا کی رنگینیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ڈوبے ہوئے ہیں، یہاں سے ہمارا راستہ جنت کا راستہ ہے جس کو ہم نے تلاش کرنا ہے، اس جنت کے راستے کی طرف بلانے والا اللہ عز و جل۔ میرا مالک پکارتا ہے، بلاتا ہے، واللہ یدعو الی دار السلام۔ یہ دنیا ٹینشن کا گھر ہے، پریشانی کا گھر ہے، غم اور دکھ کا گھر ہے، انسان کھربوں پتی بھی ہو جائے لیکن اس کو دنیا میں 100% سکون نہیں مل سکتا، سکون والا گھر ایک اللہ عز و جل کی جنت ہے۔ اللہ اس جنت کی طرف بلاتا ہے، کیسے؟ ہر دور میں اپنے انبیاء کو بھیج کر، اپنے نبیوں کا پورا سلسلہ مالک عز و جل نے چلایا، اور اس سلسلے کی آخری کڑی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا پہ آئے۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے، آسمان سے فرشتے اترے، ایک فرشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مثال بیان کرتا ہے۔ مثال کیا ہے؟ کہ کسی گھر بنانے والے نے گھر بنایا، گھر کو سجایا، اس میں دسترخوان لگایا، اس کے اندر نعمتیں رکھی، اور اپنے نمائندے کو، لوگوں کو اس گھر میں بلانے کے لیے باہر بھیجا۔ اب جس نے اس کے نمائندے کی بات مانی وہ اس گھر میں داخل ہوا، اس نے گھر کا کھانا کھایا، اس کی نعمتوں سے فائدہ اٹھایا۔ ساتھی فرشتہ کہتا ہے اس کی تطبیق کرو، اس مثال کو فٹ کرو۔ کہا گھر بنانے والا اللہ، گھر اللہ کی جنت، نعمتیں جنت میں، دودھ کی نہریں، شراب کی نہریں، شہد کی نہر، میٹھے پانی کی نہر، جنت کی نعمتیں، اور جنت کی طرف بلانے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب جس نے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پر لبیک کہا وہ اللہ کی جنت میں داخل ہوا، اور جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو نہ مانا، آپ کی دعوت کو چھوڑا، اس نے محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو نہیں چھوڑا، عرش والے کی جنت کو ٹھکرا دیا۔
مالك عز وجل بيان فرماتا ہے وَلَقَدْ بَأَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ الرَّسُولَ ہم نے ہر امت کے اندر ہر قوم کے اندر رسولوں کو بھیجا ایک بنیادی دعوت دے کر اَنِ عِبُدُ اللَّهِ عبادت جب بھی کرو خالص اللہ عز وجل کی اللہ کی عبادت میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا نہ کسی کو شریک کرنا کتنے اعمال ہیں جن کو عبادت کہا جائے وہ خالص اللہ عز و جل کے لئے اس کی مثال یوں سمجھ لیجئے اگر عبادت کی 1 کروڑ قسمیں کریں 1 کروڑ اعمال ہم گنیں یہ عبادت کے اعمال ہیں خالص اللہ کے لئے اس میں سے کوئی ایک عمل 1 کروڑ میں سے ایک عمل غیر اللہ کے لئے کرتا ہو تو یہی ایک عمل اس کے جہنمی ہونے کے لئے کافی ہے باقی اس کی ساری محنتیں ختم ہو جائیں گی اللہ کی عبادت سجدہ کرنا اللہ کے لیے رکوع کرنا اللہ کے لیے ذبح کرنا اللہ کے لیے بھروسہ اللہ پر کرنا مانگنا اللہ سے امیدیں اللہ پر لگانی یہ ساری عبادتیں اللہ کے لیے خالص ہیں اور ہر نبی کو اللہ نے یہی بنیادی دعوت دے کر بھیجا ہے انا عبد اللہ واجتنب الطاغوت عبادت جب بھی کرو خالص اللہ کی کرو اور یہاں پر بریک نہیں لگی یہاں پہ آیت ختم نہیں ہوئی کہ اللہ کی عبادت کرو اور اگر کوئی کسی اور کی عبادت کر رہا ہے اس کو بھی کرنے دو آپ نے اپنی قبر میں جانا اس نے اپنی قبر میں جانا نہیں وَجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ اللہ کے علاوہ جس کو پوجا جاتا ہے اللہ کے علاوہ جس کی عبادت ہو رہی ہے اس طاغوت کا انکار کرنا اس سے دور ہٹ جانا لوگوں کو اس سے دور ہٹانا یہ نبیوں کی دعوت کا بنیادی نکتہ ہے صرف اللہ کی دعوت اللہ کی عبادت کر کے ہم یہ سمجھے کہ ہم نے حق ادا کر دیا تو نبیوں کی دعوت کا بنیادی مقصد پورا نہیں ہوا آپ اللہ کی عبادت کریں لیکن اللہ کے علاوہ جن کی پوجا ہو رہی ہے ان کو چھوڑنا ان سے اختلاف کرنا ان سے دور ہونا ان سے بچنا ان کا انکار کرنا یہ اہل ایمان پر ضروری ہے دوسرا مقام سنیے مالک عز و جل فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ ہر امت کے اندر کوئی ایسی امت نہیں جس کے اندر اللہ خلا فیہا نذیر جس کے اندر اللہ عز و جل نے کسی ڈرانے والے کو نہ بھیجا جس میں کوئی ایسا نہ آیا ہو جو اس شرک کی وجہ سے جہنم کی آگ سے نہ ڈراتا ہو اور عقیدہ توحید کو ماننے کی وجہ سے اللہ کی جنت کی خوشخبری نہ دیتا ہو رسلا مبشرین و منذرین لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا اللہ عز و جل نے خوشخبری دینے والے ڈرانے والے بھیجے کیوں بھیجے یہ ڈرانے والے یہ خوشخبری دینے والے امتوں میں کیوں آئے گروہوں میں کیوں آئے اس لیے کوئی قیامت کے دن یہ نہ کہہ سکے اے اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں لگا ہمارے پاس تو کوئی آیا ہی نہیں ہمیں تو کسی نے بتایا ہی نہیں ان لوگوں کی اللہ کے اوپر حجت تمام ہو جائے یہ نہ کہہ سکیں کہ اللہ ہم تو بھول میں رہے ہم دھوکے میں رہے ہمارے پاس کوئی نہیں آیا اور خاص آج کے دور کے اندر جس طرح اللہ عز و جل کا دین مختلف زبانوں میں ترجمہ ہو کر ہمارے ہاتھوں میں کتابوں کے ذریعے کیسٹوں کے ذریعے سیڈیوں کے ذریعے پہنچتا ہے میں سب سے پہلے انسان اپنی جان سے سوال کرے اور پھر ہر بھائی اپنے گریبان میں جھانکے کیا خیال ہے اگر آج کے دور کا بندہ اللہ کو یہ کہہ سکے گا کہ اللہ مجھے قرآن کی اصل تعلیم کا علم نہیں ہوا کوئی کہہ سکے گا کیرلا کی زبان میں ترجمہ ہے اردو میں ترجمہ ہے ہندی میں ترجمہ ہے پشتو میں ترجمہ ہے کشمیری زبان میں ترجمہ ہے دنیا کی بے بہا زبانوں میں اللہ کا دین وہ ترجمہ ہو کر ہمارے ہاتھوں میں پہنچ چکا ہے اگر اب بھی ہم اس دین کو نہ مانیں اور اس دین پہ عمل نہ کریں اس دین کی دعوت کو اپنے سینے سے نہ لگائیں اسے قبول کر کے آگے اس کی دعوت کو نہ پھیلائیں تو کیا کوئی ہمارا بہانہ اللہ کے دربار میں چل سکے گا مالک کہتا ہے میں نے ہر دور میں ڈرانے والے خوشخبریاں دینے والے بھیجے تاکہ ان لوگوں پہ حجت تمام ہو جائے اور یہ قیامت کے دن کوئی بہانہ نہ کر سکے وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذَرِينَ ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا
کیوں بھیجا؟ یہ رسول کیوں آئے؟ الا مبشرین و منذرین، یہ خوشخبری دینے کے لیے آئے کہ اگر اللہ کی توحید کو مانو گے، اگر اللہ کی عبادت کرو گے، اس کی عبادت میں شریک نہیں ٹھہراؤ گے، تو پھر تمہارے لیے مبارکباد ہے، پھر تمہارے لیے خوشخبری ہے، تمہارے لیے جنت کی نعمتیں ہیں، اللہ کا وعدہ ہے، سارے گناہوں کو جس کے لیے چاہوں گا معاف کر دوں گا، لیکن شرک کی برائی کو معاف نہیں کروں گا، تمہارے لیے خوشخبری ہے اے اہل ایمان، اے اہل توحید. اور اگر نبیوں کی دعوت کو تسلیم نہیں کرو گے، رسولوں کے پیغام کو نہیں مانو گے، تو پھر ڈر جاؤ، یہ آنے والے تمہیں ڈرا رہے ہیں جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے. اسی لیے اللہ عز و جل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا. نبی کی دعوت، نبی کے دنیا میں بھیجنے کا مقصد یہی تمام حجت ہے کہ مجھ تک اور آپ تک اللہ کا دین پہنچ جائے، اللہ کی عبادت کے احکامات پہنچ جائیں، اور ہم اس پہ عمل کر کے اپنی آخرت کو سنوار لیں، اپنی قبر کو سنوار لیں. اور اگر ہم سیرت رسول علیہ السلام سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں، تو پھر یاد رکھیے یہی عمل ہمارے لیے جہنم میں جانے کے لیے کافی. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ، اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا كَافَةً لِلنَّاسِ، پوری انسانیت کے لیے، تمام انسانوں کے لیے اے رسول ہم نے آپ کو بھیجا، بشیرا و نذیرا، آپ جنت کی خوشخبریاں دیتے ہیں، آپ جہنم سے ڈراتے ہیں، آپ اہل ایمان کو، اہل توحید کو اس عقیدے کی بنیاد پر اللہ کی رحمت کی خوشخبری دیتے ہیں، اور اہل کفر کو، اہل شرک کو ڈراتے ہیں کہ اگر اپنے ان بد عقیدوں سے باز نہیں آؤ گے، اگر اللہ کی عبادت کی طرف نہیں لوٹو گے، تو پھر تمہارے لیے دہکتی ہوئی آگ ہے. اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بشیرا و نذیرا، اے نبی ہم نے تجھے حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا، ڈرانے والا بھیجا ہے. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، آپ کا کام لوگوں کو بتا دینا ہے. نبی کا کام ہدایت دینا نہیں ہے، ہدایت کا پیغام سنانا ہے. اب جو رسول کی دعوت کو نہ مانے، جو اللہ کے نبی کی دعوت کو سینے سے نہ لگائے، جو اپنے دل کی سیاہی کو رسول کی پیاری باتوں سے پاک نہ کرے، اس سیاہی کو نہ دھوئے، تو یہ اصحاب جحیم ہیں. اے نبی آپ سے ان کے بارے میں سوال نہیں ہوگا کہ یہ جہنم میں کیوں گئے، آپ کے ذمے بتا دینا ہے، آپ کے ذمے پہنچا دینا ہے، آپ کے ذمے بشارت اور ڈر، یہ دونوں پیغام سنانے ہیں. آپ ان کو خوشخبری سنا دیجئے اللہ کی رحمتوں کی، اور ان کو ڈرا دیجئے اللہ کے عذاب سے. اگر یہ پھر بھی نہ مانے، اہل جہنم بنے، یہ جہنم کی آگ میں جلے، تو قیامت کے دن اس کی وجہ سے آپ سے سوال نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کے ذمے ہم نے یہ پیغام لگایا کہ اللہ عز و جل کی رحمت اور اللہ کے عذاب، ان دونوں کا پیغام ان کو سنا دو. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللہ عز و جل اپنے قرآن میں اپنے نبی علیہ السلام کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے؟ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے کتاب کو، فرقان کو، قرآن کو اتارا. کس پر؟ على عبده. کس پہ اتارا؟ اپنے بندے پر اتارا. نور من نور اللہ پہ نہیں اتارا. طاہر القادری صاحب کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے، بلکہ دونوں ہی ایک ہیں، کوئی خاص فرق نہیں ہے. یہ قرآن کریم کی یہی ایک آیت اس باطل عقیدے کا انکار کرنے کے لیے کافی ہے. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده، اللہ نے اس فرقان کو اتارا، اس کتاب کو اتارا، علی عبده، اپنے بندے پر اتارا. کیوں اتارا؟ لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا، تاکہ اس قرآن کے ذریعے پوری کائنات کو ڈرا دیا جائے، اس قرآن کے ذریعے اللہ کا پیغام توحید عام کر دیا جائے اور ڈرا دیا جائے. اگر اس پر ایمان نہیں لاؤ گے، اگر اس کی آیات کو نہیں مانو گے، تو پھر نتیجتاً تمہارے لیے جہنم کی وادیاں ہوں گی اور جہنم کا عذاب ہوگا. مالک عز و جل ایک اور مقام پہ بیان فرماتا ہے یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا گواہ بنا کر، خوشخبری دینے والا بنا کر، خوف کا پیغام، ڈرانے کا پیغام دینے والا بنا کر، و داعیا اللہ، اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنا کر. آپ اللہ کی طرف بلانے والے ہو، آپ داعی اللہ ہو، آپ لوگوں کا تعلق، لوگوں کے رشتے جو اللہ سے ٹوٹ چکے ہیں اس کو دوبارہ جوڑنے والے ہو، آپ
لوگوں کی پیشانیوں کو جو غیر اللہ کے سامنے جھک چکی ہیں ان کو اٹھا کر اللہ کے سامنے جھکانے کی دعوت دینے والے ہو. آپ کی دعوت کا بنیادی نقطہ کیا ہے؟ لوگوں کو لوگوں کی عبادت سے نکال کر لوگوں کے رب کی عبادت کرائی جائے. وَدَعِيًا إِلَى اللَّهِ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے لیے، اپنی امت کے لیے دعائی ہوا کرتے ہیں، وہ ان کو اللہ عز و جل کی طرف بلایا کرتے ہیں. وَسِرَاجًا مُنِيرًا. چمکتے ہوئے سورج، نور ہدایت بنا کر بھیجا. آپ کی ہدایت سے لوگ اپنے سینوں کے سیاہیوں کو دھوتے ہیں، آپ کا پیغام سن کے اس راہ ہدایت پر چلتے ہیں جس سے شرک اور کفر کے سارے اندھیرے مٹ جاتے ہیں، ان کے سینے منور ہوتے ہیں. اور جب سینے میں ایمان داخل ہوتا ہے، پھر قبریں منور ہوتی ہیں، پھر آخرت کا جہاں منور ہوتا ہے، اور اہل ایمان کو اللہ عز و جل صراط کے پل کے اوپر نور کی خوشخبری کے سرٹیفکیٹ سناتا ہے. یا ایوہ الرسول، اے میرے رسول، بلغ ما انزل الیک، بیان کر دو جو اللہ نے آپ پر اتارا ہے. قرآن حکیم کی یہ آیت سورۃ المائدہ ہے، 67 آیت نمبر ہے، ذرا غور کیجئے اس پہ. یا ایوہ الرسول، اے رسول، بلغ ما انزل الیک، جو کچھ آپ پر نازل ہوا اس کو آگے پہنچا دیجئے. من ربک، وہ نازل کہاں سے ہوا؟ آپ کے رب کی طرف سے. وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ، اور اگر آپ یہ دعوت کا کام نہیں کرو گے، یہ پیغام عام نہیں کرو گے، یہ پیغام آگے نہیں پہنچاؤ گے، فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ، تو پھر آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، آپ یہ توحید کا پیغام پہنچا دیجئے، لوگ مارنے کی کوشش کریں گے، لوگ آپ کے خلاف پلاننگ کریں گے، لوگ آپ کی جان کے دشمن بنیں گے، لوگ آپ کا تعاقب کریں گے، سب کچھ ہوگا، لیکن اگر یہ دعوت توحید کو آپ پہنچاؤ گے، عام کرو گے، پھر لوگوں کی پریشانیوں کا کبھی بھی اپنے دل میں خیال نہ لانا، کیونکہ جو توحید کی دعوت دیتا ہے اس کا نگران اللہ عز و جل بن جاتا. یہ قرآن حکیم کی آیت ہے. اور ہمارے ہاں کیا کہا جاتا ہے؟ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ آیت یوں نہیں تھی، یہ تو سنیوں نے ایسی آیت بنائی. اصل آیت کیا ہے وہ بھی سناؤں آپ کو؟ وہ کہتے ہیں اصل آیت یہ ہے، یا ایوہ الرسول، بلغ ما انزل الیک فی ولایت علی، فإن لم تفعل فما بلغت. بلکہ ایک ذاکر اپنی تقریر میں کہتا ہے کہ اگر سارے سابقہ انبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو نہ مانے تو ان نبیوں کی نبوت ختم ہو جاتی ہے. یہ علی کے نبی کی شان ہے، یہ علی کے نبی کی شان ہے. آؤ اب نبی کے علی کی شان سنو. یا ایوہ الرسول، بلغ ما انزل الیک فی ولایت علی، فإن لم تفعل فما بلغت رسالتا. اے نبی، تیری شان یہ ہے کہ سارے انبیاء اگر تیرا انکار کریں تو ان کی نبوتیں کینسل، اور علی کی شان یہ ہے اگر تو علی کی ولایت کا اعلان لوگوں کے سامنے نہ کرے تو تیری نبوت کینسل. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، تعالی اللہ عما یقولون. یہ اللہ پر بھی بہتان، یہ رسول اللہ پر بھی بہتان، یہ علی پر بھی بہتان. ایک اور کتاب راولپنڈی سے شائع ہوئی، حفاظت قرآن، منتظر عباس نقوی کی. اس نے اسی آیت کو دلیل بنا کے اس سے بھی ذرا ٹاپ کلاس کا قصہ لکھا. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے، جب عرش پہ پہنچے، پہلی تو یہی بات غلط کہ رسول عرش پہ اللہ ہے. اللہ نے اپنے رسول کو بلند کیا جہاں تک چاہا، کسی حدیث میں ذکر نہیں کہ اللہ کے رسول عرش پہ آئے. طاہر القادری صاحب نے تو اللہ رسول اللہ کو نعوذ باللہ گلے ملوا دیا ہاں، کہ ادھر سے وہ اتر رہا ہے، ادھر سے یہ چڑھ رہا ہے. دروازے پہ پہنچے، اللہ باہر نکلا، اللہ نے اپنے رسول کو اندر کیا، دروازہ بند کیا، کنڈی لگائی، اور پھر وہ کچھ ہوا جس کا تمہیں کوئی خبر نہیں ہے. نعوذ باللہ، پورا قصہ جیسے عاشق اور معشوق کی ملاقات ہو رہی ہے. تعال اللہ عما یقول. اور یہ کہتا ہے کہ جب اللہ کے نبی عرش پہ پہنچے، منتظر عباس نقوی راولپنڈی سے اس کی کتاب شائع ہوئی، تو عرش پہ ایک پردہ پڑا ہوا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اللہ یہ پردہ کیسا ہے؟ کہا اسی کے لیے تو یہاں بلایا ہے. پردہ ہٹایا، پیچھے مولا علی بیٹھے ہوئے تھے. کہا اس کی ولایت سمجھانے کے لیے تجھے یہ معراج ہوئی ہے، اس کی ولایت کا اعلان کر. یا ایوہ الرسول، بلغ ما انزل الیک فی ولایت علی، فإن لم تفعل فما بلغت رسالتا. اگر تو نے لوگوں کو علی کی ولایت نہیں بتائی تو نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا، تو اپنی رسالت کے کام کے
اندر فیل ہو گیا، یہ جھوٹ ہے اللہ پر، قرآن پر، رسول اللہ پر، علی مرتضیٰ کے اوپر. حقیقت کیا ہے؟ قرآن کی آیت کیا ہے؟ یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول بیان کرو لوگوں کو جو اللہ نے تجھ پر اتارا ہے. توحید کا پیغام اللہ نے اتارا، قرآن تجھ پہ اللہ نے اتارا، اس کی شرح، اس کی تشریح، اس کی تفسیر تیری زبان کے ذریعے، احادیث یہ بھی اللہ نے تجھ پہ اتاری. اے نبی، لوگوں کو اس کا پہنچا دو، بتا دو، سنا دو. اگر تم یہ دعوت کا کام نہیں کرو گے، یہ توحید کا پیغام عام نہیں کرو گے، تو پھر سمجھ لو کہ تم نے رسالت کا کام پورا نہیں کیا. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کو جواب میں کہا تھا، جب قوم آ کر کہہ رہی تھی تیرا بھتیجا ہمارے بتوں کو برا کہتا ہے، روک لے. چچا نے کہا تھا، بھتیجے بوڑھا ہو گیا ہوں، میرے پہ اتنا وزن ڈال جتنا میں برداشت کر سکوں. آقا کی آنکھوں میں آنسو آئے، اپنے ہاتھوں کو دراز کیا، کہا چچا یہ کفار مجھے دعوت توحید سے روکنے کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں، یہ اگر آسمان سے سورج کو توڑ کے میرے ہاتھ پہ رکھ دیں، دوسرے پہ چاند کو توڑ کے رکھ دیں، یہ انہونا کام اگر کر جائیں، میں تب بھی اللہ کی توحید کی دعوت سے باز نہیں آؤں گا، کیونکہ اللہ نے اپنے حبیب کو بھیجا ہی اس کام کے لیے کہ لوگوں کی پیشانیاں غیر اللہ کے دروں پہ چھپ چکی ہیں، ان پیشانیوں کو اٹھاؤ، ان کو عزت کی راہ دکھاؤ، اور انہیں بتاؤ کہ سر جب بھی جھکتا ہے عرش والے اللہ کے لیے جھکتا ہے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. اے نبی، لوگوں کو بلاؤ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت کے ساتھ. یہ نبی کی خصوصیت رہی، یہ نبی کی شان رہی کہ نبی اللہ کے دین کی دعوت کا کام حکمت کے ساتھ، اچھے انداز میں. اب حکمت سے مراد یہاں پہ دو مرادیں لی جاتی ہیں. ایک کہتا ہے جی یہ کہنا کہ یہ مردہ مشکل کشا نہیں ہو سکتا، یہ قبر میں جو پڑا ہے یہ حاجت روا نہیں ہو سکتا، اس کی قبروں پر آ کر بری بری سرکار بری میری کھوٹی قسمت کر دے ہری، یہ قوالیاں پڑھنا ٹھیک نہیں ہے، یہ اللہ کی ساتھ شرک ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جناب آپ باتیں تو ٹھیک کرتے ہیں لیکن حکمت کے ساتھ نہیں کرتے، یہ حکمت نہیں ہے، یہ حکمت نہیں ہے. حکمت کیا ہے؟ امت ٹکڑے ٹکڑے ہو چکی ہے، امت کو جوڑو، نماز کے لیے بلاؤ، روزے کے لیے بلاؤ، ہیں ذکر اذکار کے لیے بلاؤ، ان کے اندر کی اصلاح کرو، یہ دعوت نہ دو، یہ نہ کہو کہ یہ مشکل کشا نہیں، یہ حاجت روا نہیں، یہ بگڑی بنانے والا نہیں، یہ غوث اعظم نہیں، یہ پارلیمنٹ قومی اسمبلی قانون ساز نہیں، اس کو اتھارٹی نہیں کہ یہ قانون سازی کرے. انسان کو جب حکومت ملتی ہے وہ اللہ کے قوانین کو نافذ کرتے ہیں، وہ خود جمہوریت کے ذریعے اللہ کی حاکمیت میں شرک کرتے ہوئے قانون سازی نہیں کر سکتے. قانون تو قرآن کی صورت میں آ چکا. جی یہ باتیں جو آپ کرتے ہیں یہ توڑنے والی باتیں ہیں، جوڑنے والی نہیں. میں کہتا ہوں بھائی امت کو جوڑو، واقعی جوڑنے کی ضرورت ہے، پر تھوک سے نہ جوڑو، الفی سے جوڑو. تھوک کا جڑا ہوا نہیں جڑے گا. جب یہ شرک کے اوپر ہے، یہ بدعت کے اوپر ہے، یہ خرافات کے، یہ وہ عقیدے رکھتا ہے جو قرآن کی روح سے ٹکراتے ہیں، آپ ہائے ہائے اس ڈاکٹر کو کیا کہیں گے؟ مریض کا پورا ہاتھ اندر سے گل چکا ہے اور ڈاکٹری تعلیم کے مطابق اب اس کا آپریشن کر کے یہ ہاتھ کاٹنا اس کے باقی جسم کو بچانے کے لیے ضروری ہے، لیکن ڈاکٹر کہتا ہے جی دیکھیں نا ہاتھ کاٹیں گے لوگ اس کو ٹونڈا کہیں گے، لوگ اس کی توہین کریں گے، اس کو تکلیف بھی کتنی ہوگی، اپنی کٹی بھی بازو دے کر دکھ بھی ہوگا، لہٰذا میں نہیں کاٹتا، میں اس کے اوپر پٹیاں کر دیتا ہوں، میں اس کے اوپر ڈیٹول سے اس کو صاف کرتا ہوں، مرہم لگاتا ہوں، ٹیوبیں دیتا ہوں، پاؤڈر چھڑکتا ہوں. کیا خیال ہے، یہ ڈاکٹر عقل مند ہے یا دوست ہے یا دشمن ہے؟ ارے تو اتنا سا ہاتھ کاٹنے کی تکلیف گوارا نہیں کرتا اور اس زخم کو، اس زہر کو پھیلا کر پورا جسم گل جائے گا اور یہ مر جائے گا، تجھے یہ گوارا ہے کہ یہ سارا مر جائے اور ایک ہاتھ کاٹنا گوارا نہیں؟ یہی توحید کے داعی اور چلوں کے داعی میں فرق ہے. نماز کی دعوت پہ چلنے والی تحریکیں اور توحید کی بنیاد پہ چلنے والی تحریک میں یہ فرق ہے. وہ امت کو جوڑتے ہیں نماز سے، روزے سے، حج سے، زکوٰۃ سے، صدقے سے، ذکر اذکار سے، اور اہل ایمان جب بھی توڑتے ہیں وہ کہتے ہیں نماز بعد میں، روزہ بعد میں، حج بعد میں، زکوٰۃ بعد میں، جہاد بعد میں، قتال بعد میں، ساری باتیں بعد میں، پہلے کہو لا الہ الا اللہ. اور جو لا الہ الا اللہ پڑھنے کے باوجود قبر پہ سجدہ کرتا ہے، قبروں کا طواف کرتا ہے، مردوں کو یا علی مدد کے
نعرے مارتا ہے، ان کو اپنا مشکل کشا و حاجت روا سمجھتا ہے، اس کی نماز برباد، اس کا روزہ برباد، اس کا حج برباد، اس کی زکات برباد، اس کا جہاد برباد، اس کا کوئی عمل اللہ کے دربار میں قبول نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ کی توحید میں غیر اللہ کو شریک کر رہا ہے۔ یہ حکمت سے مراد کیا ہے؟ آئیے میں آپ کو مثال سے سمجھاتا ہوں۔ کہتے ہیں تاریخ کے اندر ایک قصہ ہے، ایک بادشاہ سلامت کو خواب آیا کہ میرے سارے دانت ٹوٹ گئے۔ اس نے کو بڑے سارے مولوی صاحب کو بلایا، اپنا خواب سنایا کہ میرے سارے دانت ٹوٹ گئے، رات میں نے خواب میں دیکھا۔ اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا جناب، اس خواب کی تعبیر مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ آپ کا سارا خاندان آپ کی زندگی میں مر جائے گا۔ اس نے کہا تو بڑا ظالم ہے، بے وقوف، میرے سارے خاندان کو مار رہا ہے، یہ تو جلاد کو بلایا، اس کی منڈی کٹوا دی۔ لیکن پریشان تھا، میں نے یہ کیا خواب دیکھا ہے۔ دوسرے کو بلایا، کہتا مولوی صاحب میں نے رات خواب دیکھا ہے، شیخ صاحب ذرا اس کا مسئلہ تو بتائیے۔ اب اس شیخ صاحب کو پتا تھا کہ جو پہلے آیا تھا چل کر نہیں گیا، کندھوں پہ چڑھ کے گیا۔ یہ حکمت ہے، بات وہی کہی جائے جو اللہ چاہتا ہے، لیکن اس کو پیار محبت کے الفاظ میٹھے بنا کر، مقصد تبدیل نہ ہو۔ اس نے کہا بادشاہ سلامت، مجھے اس خواب کی تعبیر کچھ یوں لگتی ہے، اللہ پاک آپ کو اتنی لمبی عمر دے گا، اتنی لمبی عمر دے گا، اتنی لمبی عمر دے گا، آپ کے خاندان میں یہ نعمت کسی کو بھی نہیں ملی ہوگی۔ کہا ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بڑی پتے کی بات کی ہے، لاؤ بھائی اس کو اتنے ہزار اشرفیاں دے دو، اتنے گھوڑے دے دو، اس کو اتنے مال دے۔ اب اس کو لاٹ کے بھیجا جا رہا ہے۔ بات اس نے تبدیل کی، بات اس نے تبدیل کی، مقصد وہی رہا کہ سارے مر جائیں گے، تو زندہ رہے گا۔ ایک نے لٹھ مارا، گردن کٹوا لی، اور ایک نے بات وہی کی لیکن الفاظ پیار اور محبت کے۔ جب بھی کسی کو دعوت دیجئے، محبت اور اس الفاظ کے ساتھ دیجئے کہ وہ سننے والا سمجھے کہ اس کے دل میں، اس کے دل میں میرے لیے کوئی احساس ہے۔ اس کی دوسری مثال دیتا ہوں، ہمارے علاقے کا واقعہ ہے۔ دو شخص بس میں بیٹھے ہوئے، ایک اس سے پوچھتا ہے کہ صاحب آپ کون ہو؟ اس نے کہا جناب میں کافر ہوں۔ اس نے کہا استغفر اللہ، پاکستان میں ہیں، سارے مسلمان ہیں، ادھر کہاں سے کافر آ گئے؟ مذاق نہیں کرو، صحیح صحیح بات بتاؤ۔ اس نے کہا نہیں میں کافر ہوں۔ اس نے کہا صحیح، مذاق چھوڑو، صحیح بتاؤ آپ کون ہو۔ کہا اگر میں سچی سچی بتاؤں گا پھر بھی تو مجھے کافر تو کہے گا۔ کہتا کیا مطلب؟ کہا میں شیعہ ہوں۔ کہتا ہاں پھر تو کافر ہیں، جیسے میں نے پہلے ہی مان لیا میں کافر ہوں، تو جو مجھ پہ فتویٰ لگائے گا، میں پہلے مانتا ہوں میں کافر۔ یہ دعوت نہیں ہے، یہ دعوت کا اسلوب نہیں ہے کہ آپ سٹیج پہ کھڑے ہو کے فلاں کافر کافر کافر، شیعہ کافر، جو نہ بولے وہ بھی کافر، جو نہ ماں، یہ اللہ کے رسول کی سنت نہیں۔ آپ نے تو کفار کو اپنے گھر میں بلایا، آپ نے کفار کو اپنے گھر میں بلایا، ان کو دودھ پلایا، ان کو گوشت کھلایا، محبت اور پیار سے پھر ان کے سامنے اپنی زندگی کو پیش کر کے کہا میں نے 40 سال تمہارے اندر گزارے، کبھی مجھے جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا؟ انہوں نے کہا نہیں، ما جربنا علیک الکذب، تیری زبان تو جب بھی ہلی حق اور صداقت کی باتیں کرتی ہے۔ کہا پھر ایک سچی دعوت دیتا ہوں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے۔ اب نبی نے کسی کو گالی دی، لیکن توحید کی دعوت کڑوی دعوت ہے۔ انہوں نے اس کو کیا کہا ابو طالب کے سامنے؟ کہ تیرا بھتیجا ہمارے خداؤں کو گالی دیتا ہے۔ حالانکہ نبی نے کسی کو گالی، اسلوب جب بھی اختیار کیجئے۔ اچھا یہاں پہ ایک اور نقطہ بھی سمجھ لیجئے، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یار اہل حدیثوں کی دعوت تو سچی ہے، اہل حدیثوں کی دعوت سچی ہے، لیکن اخلاق ان کا ذرا تھوڑا سا ڈھیلا ہے۔ میں اس کی مثال دے کے آپ کو سمجھاتا ہوں۔ ایک شخص عینک اتار کے راستے میں بیٹھا ہوا، گزرنے والا گزرا، اس کے پاؤں کی ٹھوکر لگی، عینک ٹوٹ گئی۔ اس نے کہا بھائی معاف کرنا، غلطی ہوگی، آپ کی عینک میری ٹھوکر سے ٹوٹی۔ اس نے کہا ادھر آؤ، آپ دیوبندی تو نہیں ہو؟ کہتا ماشاء اللہ، کیسے پہچان لیا آپ نے؟ واقعی میں دیوبندی ہوں۔ کہا کوئی بریلوی ہوتا نا، یہ عینک جڑوا کے دیتا، معافی مانگ کے جاتا۔ آپ نے جڑوا کر نہیں دی، کم از کم معافی تو مانگی نا۔ اور اگر کوئی سلفی وہابی اہل حدیث ہوتا، وہ توڑنے کے بعد کہتا بے وقوف یہ رکھنے کی جگہ ہے، پاگل یہاں اینک رکھتے ہیں، پیچھے کر اپنی اینک کو۔ وہ توڑ کے بھی جاتا، دو سنا کر بھی جاتا۔ حقیقت بھی یہی ہے۔ اب آئیے ذرا اس کے اسباب پر غور کریں، آخر کیا وجہ ہے، یہ سختی اتنی کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ شیطان سب سے پہلے قبر پرستوں کے پاس آیا اور ان سے کہا اس مردے کو علی حجویری کو داتا کہو، اسلام آباد والے کو بری امام کہو، مانسیرے والے کو حکومت بانٹنے والا کہو،
اجمیر والے کو غریب نواز، بندہ نواز، بندہ پرور کہو، اب اس نے قبر پرستوں سے کون سا کام کروایا؟ شرک اکبر کا، شرک اکبر کا کام کروایا. جب انسان شرک اکبر میں ملوث ہو جائے، شرک اکبر کرنے والا ہر سال حج کرے، ہر ہفتے عمرہ کرے، ہر تین دن میں قرآن ختم کرے، جو مرضی کر لے، جب مرے گا سیدھا کہاں جائے گا؟ جہنم کے اندر. اب کیا شیطان کو قبر پرستوں کے اخلاق خراب کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں ہے. وہ دوسروں کے پاس آیا، امام پرستوں کے پاس، ان سے اس نے وحدت الوجود کی عقیدے منوائے. مولوی زکریا صاحب فضائل صدقات میں لکھتے ہیں، اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں، جو میں ہوں وہ تو ہے. یہ تصوف کا گمراہ ترین عقیدہ انہوں نے آ کے ان سے منوا لیا، چلت پھرت والوں سے. اب جب تصوف کا شرک ان مولویوں میں اس نے داخل کر دیا، اس کو ان کے اخلاق خراب کرنے کی ضرورت ہے؟ معاملات خراب کرنے کی ضرورت ہے؟ ان کو غیبت کے راستے پہ چلانے کی ضرورت ہے؟ نہیں ہے. کیوں؟ ان سے بھی اس نے شرک اکبر کسی اور صورت میں کروا لیا اور راہ مستقیم سے ہٹا دیا. وہ مرزائیوں کے پاس گیا، ان سے کہا، یہ جو قادیان میں بھینگا، قادیان کا بھینگا کالا جو ہے نا، اس کو رسول مان لو، یہ سٹپنی رسول ہے، اصل رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ بعد میں کام چلانے کے لیے ہے، اس کو بھی مانو. انہوں نے اس کو ماننا شروع کر دیا، احمد کو ہی رسول اللہ بنا دیا، دائرہ اسلام سے نکل گئے. شیطان کو ان کے عقائد خراب کرنے کی ضرورت ہے؟ اب جب یہ شیطان چلتا پھرتا چکر کاٹتا ہوا سلفیوں کے پاس، موحدوں کے پاس آیا اور کہا، اس مردے کو کہو داتا، اسے پتا ہے کہ یہ مر جائے گا، کبھی نہیں مانے گا. اس نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، یوں کرو کہ یہ جو حدیثیں ہیں نا، کہو ٹھیک ہے حدیثیں تو ٹھیک ہیں، لیکن فلاں شیخ، فلاں حضرت، فلاں بزرگ کی بات جو ہے، تو اسے پتا ہے کہ اس نے جواب میں کہنا ہے کہ اگر نبی کی حدیث کے خلاف کائنات میں کسی کی بات آ جائے، میں جوتی کی نوک پر رکھ کے ٹھوکر مار دوں گا، میں قبول. تو یہاں بھی خراب نہیں کر سکا. اب اس نے سوچا کہ یہ بڑی بڑی خرابیاں تو اس میں پیدا ہوئی نہیں، لہذا اب اس کے لیے اس کا اخلاق خراب کرو، اس کے اندر غیبتیں ڈالو، ان کی آپس میں لڑائی، اختلاف، افتراق ڈالو. اور میں یقین سے کہتا ہوں، آپ سارے گمراہ فرقوں کو دیکھ لیجئے، ان میں وہ اختلاف، وہ انتشار نہیں ہوگا جو اہل توحید میں آپ کو نظر آئے گا. کیوں؟ کیونکہ شیطان جتنا یہاں کام کر رہا ہے کہ نہ ان کا عقیدہ توحید بگڑا، نہ ان کا عقیدہ اتباع رسول بگڑا، نہ ان کے منہج سلیم میں کوئی فرق آیا، نہ یہ جمہوریت کو اسلام ماننے کے لیے تیار ہوئے، یہ کسی قسم کی بدعقیدگی میں شریک نہیں ہوتے، تو لہٰذا ان کے نمبر کم کرنے کے لیے ان کو کہیں عبادت، کہیں ان کو عبادات میں کمی دلواتا ہے، کہیں ان کا اخلاق خراب کرتا ہے، کہیں ان کے معاملات بگاڑتا ہے، کہ اس نے جنت میں تو چلے جانا ہے لیکن اونچے درجے کی جنت میں نہ جائے، کچھ نہ کچھ تو میں رکاوٹ ڈالوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے، مالک فرماتا ہے، ہم نے اپنے نبی کو بھیجا کیوں؟ کہ وہ حکمت کے ساتھ، پیار اور محبت کے ساتھ ہماری دعوت، ہمارا پیغام عام کریں، لوگوں تک پہنچائے. فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. پس آپ لوگوں کو اسی اللہ عز و جل کی طرف بلاتے رہیے، جیسا آپ کو حکم دیا گیا ہے اسی چیز کی طرف بلائیے، اور اس پہ مضبوطی سے جم جائیے، اور لوگوں کی خواہشات کے پیچھے نہ چلیں. اہل ایمان جب بھی چلتے ہیں وہ اللہ عز و جل کے حکموں کی اتباع کرتے ہیں، وہ کسی کی خواہش، کسی کے سوچ، کسی کے خیال کو دین نہیں بناتے. دین صرف اتنا ہی مانتے ہیں جتنا عرش والے اللہ عز و جل نے نازل کیا ہے. اب جس دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے، آپ تشریف لائے، اس دور کی کیفیت کیا تھی؟ اس دور کے حالات کیا تھے؟ بگڑا ہوا زمانہ، بگڑا ہوا دور، بگڑے ہوئے لوگ. زمانے سے مراد یہاں اس وقت کے رہنے والے، وگرنہ زمانہ اللہ عز و جل ہے. لیکن اس دور میں جو لوگ تھے، ان کی اخلاقی کیفیت، ان کے معاملات، ان کی سیاسی کیفیت، تمام کی تمام پرلے درجے کی گمراہی کا شکار ہو چکی تھی. کبھی پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، کبھی گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا. کیفیت یہ تھی، اپنی بیٹی کو، اپنے نطفے کو، اپنے لخت جگر کو لوگ زندہ زمین میں درگور کر دیا کرتے تھے. ایک شخص کا واقعہ حدیث میں آتا ہے، اس نے ہاتھ بڑھایا اللہ کے نبی کے پاس آ کر بیعت کرنے کے لیے، اور پھر اپنے ہاتھ کو پیچھے کھینچ لیا. نبی نے کہا، تو نے ہاتھ آگے بڑھایا پھر واپس کیوں کھینچا؟ کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اپنا گناہ یاد آیا. آپ نے پوچھا، ایسا کون سا گناہ ہے؟ کہتا ہے، اگر میں اسلام لے آؤں اور میرا یہ گناہ معاف ہو جائے تو پھر تو لے آتا ہوں، اور اگر یہ گناہ ویسے کا ویسے رہتا ہے تو میرا گناہ بڑا شدید ہے. آپ پوچھتے ہیں، ساتھی وہ گناہ کیا ہے؟ یہ کہتا ہے، اللہ کے نبی، سات بیٹیوں کو میں نے اپنے ہاتھ سے زمین میں زندہ درگور کیا،
اور آخری بیٹی کا قصہ سناتا ہے کہ میں سفر پہ تھا، پیچھے بیٹی پیدا ہوئی، میری بیوی نے اس ڈر سے کہ پہلیوں کو بھی مار چکا ہے، اس کو بھی مار دے گا، کسی اور کے حوالے کر دی۔ وہ پڑوس سے آتی میرے ساتھ کھیلتی، جب اس اتنی ہو گئی کہ میرا دل لبھانے لگ گئی اور اس کو اب یقین ہوا کہ اب نہیں مارے گا، تو ایک دن مجھے کہتی ہے کہ جس سے کھیل رہا ہے یہ تیری ہی بیٹی ہے، یہ تیرا ہی نطفہ ہے، میں نے تجھ سے پوچھی جا رکھی اس وجہ سے۔ کہا اسی دن میں نے ٹھان لی کہ میں اس کو بھی اس کی باقیوں کی طرح ضرور دفن کروں گا۔ ایک دن میں اس کو لے کر جاتا ہوں، زمین میں گڑھا کھودتا ہوں، بچی کو اتارتا ہوں، پھر اس کو نکالتا ہوں، پھر گڑھا کھودتا ہوں۔ بچی سمجھ رہی ہے بابا مجھ سے مذاق کر رہا ہے، کھیل رہا ہے، اور وہ نہیں جانتی کہ میں اس کا سائز پورا کر رہا ہوں۔ اور جب وہ اتنا ہو گیا کہ یہ بچی اس میں دفن ہو سکے، میں اس پہ مٹی ڈالنا شروع کرتا ہوں، اور جب اس کا جسم جکڑا جاتا ہے، اسے یقین ہو جاتا ہے کہ یہ مجھے مارنے لگا ہے، تو وہ اپنے جذبات سے کہتی ہے، بابا مجھے کس جرم کی سزا دے رہا ہے، میں تجھ سے کوئی چیز طلب نہیں کروں گی، ایک زندگی کی بھیک مانگتی ہوں، ایک زندگی کا سوال کرتی ہوں۔ اے نبی، وہ روتی رہی، وہ چیختی رہی، وہ بابا بابا کہتی رہی، اور میرا دل اتنا لوہا ہو چکا تھا، میں اس پہ مٹی ڈالتا رہا اور اس کی چیخوں سمیت میں اس کو دفن کر کے لوٹ آیا۔ صحابی کہتے ہیں، ہم نے جب آقا علیہ السلام کے چہرہ اقدس کو دیکھا تو ہمیں نبی کی آنکھوں سے گرتے ہوئے موتی کی طرح آنسو نظر آئے۔ آپ کی داڑھی مبارک رو رو کر اس ظلم کو سن کر بھیگ گئی۔ یہ کیفیت تھی اس دور کے لوگوں کی، پتھر اکٹھا کر کے بکری کا دودھ دو کر اسی کے سامنے سجدہ ریز ہو جایا کرتے تھے۔ ایک شخص کے بچے مسلمان ہو گئے، باپ ان کا اپنے گھر کے اندر بت رکھ کے اس کی عبادت کرتا تھا۔ سوچا بابا کو کیسے سمجھائیں، بڑی دعوت دی نہ مانا، تو پریکٹیکل دعوت دینے کا آغاز کیا۔ بابا کو گھر نہ پایا، اس بت کو اٹھایا، جا کر باہر کچرے پہ پھینکا۔ وہ واپس آیا، اس کو بابا جی نظر نہیں آئے، بڑا پریشان ہوا، باہر نکلا، ڈھونڈتا دیکھا تو کچرے پر پڑا تھا۔ اٹھا کر اس کو عرقِ گلاب سے غسل دے کر پھر اس کی جگہ پہ سجا دیا۔ ہمارے ہاں بھی عرقِ گلاب سے غسل چلتے ہیں یا نہیں چلتے ہیں؟ ڈھائی من عرقِ گلاب سے، فلاں کی قبر کو غسل، فلاں کی قبر کو غسل، فلاں کی قبر۔ یہ پرانے دور کی باتیں ہیں، آج کی نہیں، یہ زمانہ جہلیت سے یہ شرک چلتا آ رہا ہے۔ کہا اگلے دن ہوا، بچوں نے پھر اٹھا کے دور پھینک دیا۔ دو تین دفعہ جب یہ اٹھا کر بابا جی کو گھر میں لاتا رہا، تنگ آ گیا، تلوار لا کے رات کو اس کے قدموں میں رکھ دی کہ میں بڑا اوکھا ہو گیا، ہن جیڑا آوے نہ آپ پہ نبڑی، میں اٹھا کے تجھے لا رہا ہوں، وہ باز نہیں آ رہا، ابھی یہ تلوار پڑی ہے، جو تیری توہین کرنے کے لیے آئے اس تلوار سے اس کی منڈی کاٹ دینا۔ لیکن دل سے وہ بھی جانتا تھا کہ یہ کچھ کرنے کے قابل، آج بھی جو شرک کرتے ہیں ان کی یہی کیفیت ہے۔ وہ لوگوں کے سامنے تو واقعات اتنے بڑے بڑے بلند کریں گے، بیان کریں گے، جی آپ نہیں مانتے، بابا ہمارا جیلانی جو تھا اتنے سال کی ڈوبی ہوئی کشتی کو اس نے پھر پار لگا دیا، فلاں بابے نے مردوں کو زندہ کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا۔ اور اگر اس سے کراس کویسچن کر کے پوچھو کہ آپ کے بابا جی ماشاءاللہ اتنی بڑی طاقتوں والے ہیں، لیکن اسی بابے کے دربار پہ بہت بڑا لوہے کا غلہ پڑا ہے چندہ ڈالنے کے لیے، اس پہ اتنا موٹا ٹرائسل کا تالا کیوں لگایا ہے؟ وہ جواب میں کہیں گے، یہ تالا اس واسطے لگایا کہ بابی چوری کر جاندے نے، تے بابا بابیاں نوں کیوں نہیں ڈکدا؟ کہندا نہیں، انہوں نے رلیا ہے، یہ انہوں نے کچھ نہیں کہہ سکتا، اس کا جادو ان پہ نہیں اثر کرتا۔ اس نے تلوار رکھ دی کہ اب جو کچھ ہوگا خود نبڑ لینا۔ اگلا دن آیا، بچوں نے ایک مردہ کتا لے کر اور اس بابے کو لے کے اس کے ساتھ اس بت کو لے کے باندھ کے کنویں میں پھینک دیا۔ صبح اٹھا تو دیکھا حضرت اس کو نظر نہیں آئے، ڈھونڈتا پھرا تو کنویں پہ پہنچا، تو اللہ عز و جل نے اس کی عقلوں کو کھول دیا، اس کے سینے کو اسلام کے لیے منور کر دیا۔ اس کو دیکھ کر کہتا ہے کہ اگر تیرے پلے میں کوئی نفع اور نقصان ہوتا، اپنے وجود کو اس غلیظ جانور سے کم از کم دور کر لیتا۔ اور ہم بھی یہی کہتے ہیں، لوگوں ہماری باتیں کڑوی لگیں تو لگیں، اگر پیر جیلانی میں کوئی قوت اور طاقت مرنے کے بعد ہوتی، بغداد پہ گرنے والے امریکی بموں کا رخ تو بدل دیتا۔ لوگ کہتے ہیں، جی آپ نہیں مانتے، جب انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا تھا نا چوری چھپے، تو راوی کا پل توڑنے کے لیے بڑی کوشش کی، بڑے طیارے آ کر رکتے رہے اور بم مارتے رہے۔ 65 کی جنگ میں سبز چولے والا ایک کھڑا تھا، اوپر سے بم آتے وہ کیچ کر کے دریا میں ڈال دیتا، پل پہ نہیں گرنے دیتا۔ یہ بم پروف تھا، واٹر پروف تو دیکھے ہیں، یہ بم پروف پہلا دیکھا۔
کہا آپ نہیں مانتے، بڑی قدرتیں ہیں ہمارے بابوں میں. ہم کہتے ہیں مان لیتے ہیں کہ 65 کی جنگ میں سبز چولے والوں نے بم کیچ کر کر کے دریا میں پھینکے اور راوی کا پل نہیں ٹوٹنے دیا. 71 کی جنگ میں یہی بابے تیرا ختم پڑھنے گئے ہوئے تھے. 71 کی جنگ میں یہ بابے کیوں کام نہ آئے؟ بنگلہ دیش ٹوٹ گیا، یہ بابے کیوں نہ کام آئے؟ اور موقعوں پہ کہندے ویکھیا پھر گستاخان والی گل کی تھی، ماننا نہیں آپ نے. تو جو ہی اس نے اس جانور کے ساتھ اس بت کو پڑے ہوئے دیکھا، کہنے لگا اگر تیرے پلے میں کوئی طاقت ہوتی تو اپنے وجود کو اس غلیظ جانور سے دور کر لیتا. سینہ کھل گیا اور لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا. ایک اور شخص صحابی رسول اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اسلام لانے سے پہلے کا واقعہ سناتے ہیں، ایک سفر کا. کہا آقا میں سفر پہ نکلا، جہاں پڑاؤ ڈالنا تھا وہاں جا کے اپنا سامان جانور سے اتارا، خیمہ لگایا، سامان سارا تلاش کیا، سب کچھ سامان میں تھا لیکن بابا جی نہیں تھے، پیر صاحب نہیں تھے، رات کو حفاظت کرنے والی کوئی حضرت جی نہیں تھے. بڑا پریشان ہوا کہ اب سونا بھی ہے اور کسی بت کو میں اٹھا کر لاد کر اپنے کندھوں پہ لانا بھی بھول گیا ہوں، اب کیا کروں؟ نیند آئے گی تو کوئی نہ کوئی جانور حملہ آور ہو جائے گا. عادت سے مجبور تھا، اے اللہ کے نبی میں نے ستو لے کے ستو کو پانی میں گھولا، ستو کو پانی میں گھولا اور پھر اس ستو کے آٹے سے میں نے ایک چھوٹا سا پیر صاحب تیار کیا، پورا تیار کر کے اس کو رکھ کے ساوی چادر ڈال کے اب اس کے آگے ہاتھ باندھ دیے کہ ویکھ لے میں کتنا اوکھا ہویا تیرے واسطے، میں نے تیرے لیے کتنی محنت کی ہے، ٹھیک ہے اب اتنا میں نے تیرے ساتھ سلوک کیا ہے، آگے تیری ڈیوٹی ہے کہ تو ساری رات کسی کو نزدیک نہ آنے دینا. اللہ کے لیے سوچیے کہ ہماری حالت یہی نہیں، کتنا بڑا ہی پیر ہو، کتنا بڑا ہی شیخ اور مرشد ہو، جب مر جاتا ہے اس کو غسل ہم دیتے ہیں، اس کو کفن ہم دیتے ہیں، اس کو استنجا ہم کرواتے ہیں، زندے کرواتے ہیں، اس کو کندھے پہ اٹھاتے ہیں. وہ استنجے کے قابل نہیں، وہ غسل کے قابل نہیں، وہ کفن پہننے کے قابل نہیں، وہ قبرستان چل کر جانے کے قابل نہیں، وہ قبر میں اترنے کے قابل نہیں. یہ سارا کچھ کر کے زمین میں دفن کر کے اوپر چڑھ کے پھر کہتے ہیں ہن تک تیرے نال چنگی کی تھی، ہن اگے تو چنگی کری. کہا میں صبح اٹھا، بڑے سکون سے سویا، میں نے جہاں اپنا اور سامان بانٹا اٹھایا تو میں نے اس کو بھی اٹھا لیا اور چل پڑا کہ آگے بھی جہاں ضرورت پڑی اس سے مدد مانگتا رہوں گا، آج رات تو اس نے بڑی اچھی کٹائی ہے. کہا اللہ کے نبی جب سورج چڑھا اور مجھے بھوک لگی، اب سوچا کھاواں کی، کھاؤں کیا، جو ستو لایا تھا گھول کر پینے کے لیے اس کا تو شاہ صاحب تیار ہو گئے ہیں، اس کے تو سید صاحب تیار کر لیے میں نے، اب میں کیا کھاؤں؟ یہ پیٹ بڑی شے ہے، یہ نہیں ٹکن دیندا کسی نے. کہا سوچتا رہا، بچار کرتا رہا، تلاش کرتا رہا، جب کچھ نہ ملا اور تنگ آ گیا، اے اللہ کے نبی اس پیر صاحب کو میں نے اٹھایا پانی میں ڈالا گول کے پی گیا. شرک کی یہ کیفیت، شرک کا یہ دور دورہ تھا اس دور میں، اس وقت میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ کی دعوت لے کر آئے. اللہ کے نبی کی دعوت کا مقصد کیا تھا؟ بھٹکی ہوئی مخلوق کو جن کے رشتے اللہ عز و جل سے شرک کرنے کی وجہ سے ٹوٹ چکے تھے، ان رشتوں کو دوبارہ جوڑنا تھا، ان جھکی ہوئی گردنوں کو اٹھا کر انسانوں کے در سے اٹھا کر انسانوں کے رب کے سامنے جھکانا تھا. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں تمہیں تمہاری پشتوں سے پکڑ کر جہنم سے نکالتا ہوں اور بچاتا ہوں، تم دامن چھڑا چھڑا کے دوبارہ گرتے ہو. یعنی میں تمہیں لا الہ الا اللہ کی دعوت دیتا ہوں، جو اس دعوت پہ آ جاتا ہے وہ جہنم سے بچ جاتا ہے، اور جو اس دعوت کو ٹھوکر مار کے پھر شرک کرتا ہے وہ بھاگ کر خود جہنم میں گرتا ہے. آئیے اب دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کس چیز کی دی، آپ نے سب سے پہلے کس چیز کی طرف دعوت دی، کس چیز کی طرف بلایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور پچھلے سارے انبیاء نے. کیا انہوں نے نماز کے اوپر کوئی جماعت بنائی؟ کیا انہوں نے چلے کے اوپر کوئی جماعت بنائی؟ کیا انہوں نے ذکر اذکار کے موضوع پہ کوئی جماعت بنائی؟ کیا انہوں نے یتیموں، بیواؤں، مسکینوں، بے سہارا لوگوں کی مدد کے لیے کوئی جماعت بنائی؟ اس بنیاد پہ قوم کو اکٹھا کیا؟ کیا عربیت اور عجمیت کے نام پہ اکٹھا کیا؟ کس چیز پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے میں انقلاب کے بیج بوئے؟ آپ نے ان کو بنیادی دعوت یہی دی، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، لا الہ الا اللہ کو مان لو، اللہ کی توحید کو تسلیم کر لو، فلاح پا جاؤ گے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں.
اللہ کے نبی کی پہلی دعوت، بنیادی دعوت لا الہ الا اللہ کی دعوت ہے، یہی سارے انبیاء کی دعوت، یہی اللہ کے حبیب کی دعوت. اس دعوت کو مکے والے ٹھکراتے ہیں، آپ طائف کی بستی میں جاتے ہیں، طائف والوں کو دعوت دیتے ہیں، وہ پتھر مار مار کے آپ کو زخمی کر دیتے ہیں. اس لا الہ الا اللہ کی دعوت کی وجہ سے احد کے میدان میں آپ کے دندان مبارک شہید ہوتے ہیں، آپ کا سر مبارک زخمی ہوتا ہے، آپ گڑھے میں گرتے ہیں اور پکار اٹھتے ہیں، یہ قوم کیسے فلاح پا سکتی ہے جنہوں نے اپنے رسول کے ماتھے کو پھاڑ ڈالا. نبی کو اس دعوت کی وجہ سے کہیں ایک کافر گلے میں کپڑا ڈال کے بل دیتا ہے، آپ کی آنکھیں ابل پڑتی ہیں، ابو بکر دوڑتے ہوئے آتے ہیں، اس آدمی کو دھکا دے کے پیچھے کر کے کہتے ہیں اس شخص کو اس لیے قتل کر رہے ہو کہ یہ کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے. آپ کو بے بہا تکلیفیں آئیں، کبھی راستے میں کانٹے گرائے گئے، کبھی آپ کو حالت سجدے میں اونٹ کی جیر کے نیچے دبایا گیا، کبھی ابو جہل پتھر اٹھا کر آپ کو مارنے کے لیے بھاگا. آپ نے یہ ساری مصیبتیں ساری تکلیفیں برداشت کی، لیکن توحید کی دعوت سے اپنے دامن کو نہ چھوڑا، اپنے آپ کو اس دعوت سے الگ نہیں کیا. تو یہ درس ہے میرے لیے اور آپ کے لیے، ہم جب بھی اپنی دعوت کا آغاز کریں لا الہ الا اللہ سے دعوت کا آغاز کریں، یاد رکھیے جس دعوت کی بنیاد لا الہ الا اللہ نہیں ہے، جس تحریک کی بنیاد لا الہ الا اللہ نہیں ہے، وہ تحریک باطل ہے، وہ تحریک گمراہ کن تحریک ہے جو اللہ کی توحید کو چھوڑ کر کسی اور مسئلے پہ پارٹی بازی کرے، جماعت سازی کرے، لوگوں کو اکٹھا کرے. لا الہ الا اللہ کی بنیاد نہ ہو، وہ بنیاد کوئی اور ہو، وطن کی آزادی بنیاد ہو، جمہوریت بنیاد ہو، کسی اور پوائنٹ پہ اکٹھا ہو جائے، چلے کی بنیاد ہو، نماز کی بنیاد ہو، قربانی کی بنیاد ہو، زکات کی بنیاد ہو. اگر لا الہ الا اللہ بنیاد نہیں ہے تو یہ تحریک اسلام کی تحریک نہیں ہے. مالک عز و جل اپنے رسول سے کہتا ہے، نبی بیان کیجئے، قل هذه سبیلی ادعو الى اللہ، یہ میرا راستہ ہے، کہہ دیجئے ہذہ سبیلی، یہ میرا راستہ ہے. لا الہ الا اللہ توحید کی دعوت، توحید کی دعوت کی بنیاد پر اختلاف و افتراق، پیار و محبت. میں اس سے پیار کیوں کرتا ہوں؟ کیونکہ یہ مواحد ہے. میری اس سے دشمنی کیوں ہے؟ کیونکہ یہ مشرک ہے. میں اس کو بیٹی کا رشتہ کیوں دے رہا ہوں؟ کیونکہ یہ مواحد ہے. میں اس کو بیٹی کا رشتہ نہیں دے رہا کیوں؟ یہ مشرک ہے. میں اس کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں کیوں؟ یہ مواحد ہے. میں اس کے پیچھے نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ کیونکہ یہ مشرک ہے. بنیاد لا الہ الا اللہ، محبت لا الہ الا اللہ پر، نفرت لا الہ الا اللہ پر. ہذہ سبیلی، یہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا راستہ ہے. ادعو الى اللہ، میں نہ چلے کی طرح بلاؤں، نہ میں نماز کی طرح بلاؤں، میں نہ روزے کی طرح بلاؤں، سب سے پہلے میں اللہ کی توحید کی طرح بلاؤں. جو توحید کو مان لے پھر اگلی دعوت اس کے سامنے پیش کروں. حضرت معاذ کو یمن کی طرف روانہ کیا اور کہا، اے معاذ، اہل کتاب کی طرف جا رہے ہو، سب سے پہلے ان کو لا الہ الا اللہ کی طرف بلانا. کوئی کہہ سکتا ہے کہ جناب ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کلمہ ٹھیک کر لو، ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ کلمہ ٹھیک کر لو. میں کہتا ہوں ہاں یہی کہتے ہو کہ کلمہ ٹھیک کر لو، لیکن اس کلمے کا ترجمہ کسی کو بتاتے، اس کلمے کے تقاضے بیان کرتے، اس کلمے کے حقوق بیان کرتے، اس کلمے کی ڈیمانڈ بیان کرتے، یہ نہیں کرتے. بس لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اللہ کے رسول اس کے رسول ہیں. یہ نہیں بیان کرتے کہ یہ کلمہ پڑھنے کا تقاضا یہ ہے کہ پھر یہ گردن کسی اور کے سامنے نہیں جھک سکتی، یہ زبان یا علی اور یا رسول اللہ مدد کے نعرے نہیں لگا سکتی، اللہ کو چھوڑ کر پیروں کو غوث اعظم نہیں کہا جا سکتا، اللہ کی شریعت کو چھوڑ کر اس کے مقابلے پر پارلیمنٹ کو یہ حق نہیں دیا جا سکتا کہ وہ جمہوریت کے ذریعے اوپر آ کر قانون سازی کرے، دو تہائی اکثریت میں جو چاہے شراب کو حلال کر دیں، سود کو حلال کر دیں، جو چاہے کریں. اور اگر ملک میں اسلام نافذ کرنے کی بات ہو تب بھی پارلیمنٹ کے دو تہائی اکثریت سے شریعت بل کو پاس کروا کے لاؤ. دو تہائی پارلیمنٹ کی اکثریت شریعت بل کو پاس کرے گی، یہ ملک کا قانون بنے گا. اور اگر یہ دو تہائی اکثریت اس قانون کو پاس نہیں، فیل کر دے گی، تو قرآن بھی فیل ہو جائے گا اور ملک میں بطور قانون نافذ نہیں ہو سکے گا. جس نے لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد پھر یہ عمل کیے، اس کا لا الہ الا اللہ فوت ہو جاتا ہے، اس کے لا الہ الا اللہ کا مقصد فوت ہو جاتا ہے، اس کی وہ روح مار دی جاتی ہے. لا الہ الا اللہ، اس کا مطلب، اس کے معنی بیان کیجئے، اس کی تشریح کیجئے. کتنے ہی موقع ہیں جس پر اس لا الہ الا اللہ کو بنیاد بنا کر عامت الناس کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے.
کبھی ملک بنانا ہو تو آواز لگتی ہے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، اور نہیں بتاتے کہ لا الہ الا اللہ کا مقصد کیا ہے. اگر مقصد بیان کر دو تو مرزائی بھاگ جائے گا، مقصد بیان کر دو، مطلب بیان کر دو، مفہوم بیان کر دو تو قبر پرست بھاگ جائے گا، صوفی بھاگ جائے گا، شیعہ بھاگ جائے گا. وہ کہے گا اگر لا الہ الا اللہ کا یہ مطلب ہے تو پھر تم نے وابیوں کا ملک بنانا ہے. لا الہ الا اللہ کا ہمارا مطلب تو یہ ہے کہ کلمہ پڑھتے رہو، قبروں کے طواف جاری رہے، کلمہ پڑھتے رہو، یا علی مدد کے نعرے جاری رہے، کلمہ پڑھتے رہو، یا رسول اللہ مدد کی صدائیں جاری رہے، کلمہ پڑھتے رہو اور قبروں کی درباروں کی کمائی جاری رہے. اگر لا الہ الا اللہ آپ کی اور میری دعوت کا بنیادی نقطہ ہے تو اللہ کے لیے اس کے مفہوم کو بیان کیجئے، اس کی شرائط کو بیان کیجئے، اس کے تقاضوں کو بیان کیجئے. نبی کہہ رہے ہیں میرا یہ راستہ ہے، ادعو الی اللہ، کہ میں اللہ کی توحید کی طرف بلاتا ہوں، علی بصیرہ، دلیل کے ساتھ، برہان کے ساتھ، انا، یہ میری دعوت ہے، ومن اتبعنی، اور جو میرے پیچھے چلتا ہے اس کی بھی یہی دعوت ہے. وسبحان اللہ وسبحان اللہ، اللہ پاک ہے، تم قبروں پہ سجدہ کرو، اللہ اس شرک سے پاک ہے، تم یا علی مدد کے نعرے لگاؤ، اللہ اس شرک سے پاک ہے، تم غیر اللہ کو مشکل کشا حاجت روا سمجھو، اللہ اس شرک سے پاک ہے. سبحان اللہ، کائنات میں جتنا شرک اللہ کے ساتھ کیا جاتا ہے وہ اس کی ذات میں ہو، صفات میں ہو، عبادت میں ہو، اللہ سب سے پاک ہے، اس شرک سے پاک ہے، اس شرک سے بلند ہے اس کی ذات. وما انا من المشرکین، اے نبی بتا دو کہ میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں، میں اللہ کی توحید کو ماننے والا ہوں، میں توحید کا پیغام دے رہا ہوں، تم مانتے ہو اہلن و سہلن، نہیں مانتے تو میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں، میں تم سے الگ ہوں. یہ تفریق کرنی پڑے گی کہ یہ اہل شرک ہے، یہ اہل توحید ہے، یہ اللہ کا پجاری ہے، یہ قبروں کا پجاری ہے، یہ اللہ کو الہ مانتا ہے، یہ پنجسن پاک کو اپنے پانچ بزرگ سمجھتا ہے اور ان پانچوں کو مشکل کشا جانتا ہے. جب تک یہ تفریق نہیں ہوگی، جب تک چوں چوں کا مربع باقی رہے گا، اس وقت تک اصلاح اور نجات نہیں ہو سکتی. آج چوں چوں کا مربع ہے اکثریت میں، الا من رحم ربی. دلیل اس کی، 9 محرم کو پڑوس سے گوشت آتا ہے، حلیم آتا ہے، حلوہ آتا ہے، دینے والا آ کر مواحد کا دروازہ بجاتا ہے. مواحد باپ اپنے بیٹے کو کہتا ہے، بیٹا ان کو یہ نہیں کہنا کہ یہ حرام ہے، لے لو، کوٹھے پہ پھینک دیں گے. یہ نہیں بتانا کہ حرام ہے. کیوں؟ ہمارے پڑوسی ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں، ہمارے تعلق والے ہیں. اگر ان کو یہ پتہ لگ گیا کہ ہم کہتے ہیں یہ حرام ہے، یہ حسین کی سبیل ہے، اور حسین کی سبیل اللہ کی سبیل کے مقابلے پر، اللہ کی عبادت میں شرک ہے، سبیل صرف اللہ کی ہوتی ہے، سبیل حسین ہو یا سبیل رسول ہو یا کسی اور کی سبیل ہو، یہ سب شیطان کی سبیلیں ہیں، جو اللہ کے نام پر ہوتا ہے وہ اللہ کی سبیل ہے. اگر یہ کہہ دیا تو پتہ لگ جائے گا یہ وابیاں کر رہے ہیں، پتہ لگ جائے گا یہ مواحدوں کا گھر ہے، تو ہمارے مفادات خراب ہوں گے، ہماری دکانداریاں خراب ہوں گی، ہماری رشتہ داریاں خراب ہوں گی. یہ چوں چوں کا مربع ہے. جب تک آپ ننگے نہیں ہوتے اللہ کی وحدانیت کے عقیدے میں، اور قوم اور قبیلوں میں تفریق اور لڑائی نہیں ہوتی اس لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ، اس وقت تک ہم دعوت محمد ماننے میں جھوٹ بولتے ہیں، ہم سچے نہیں ہیں. نبی کو یہی کہا تھا مشرکین مکہ نے، اس نے گھر گھر میں لڑائی ڈلوا دی، باپ بیٹے کا دشمن ہے، خاوند بیوی کا دشمن ہے، ماں اولاد سے لڑ رہی ہے، اس نے گھر گھر میں افتراق پیدا کر دیا. کیوں؟ کہ اس نے لا الہ الا اللہ کے مقصد کو بیان کیا. یہ نہیں ہو سکتا سوسر مر جائے اور پتا ہو یہ شرک کرتا ہے، پتا ہو یہ 9 محرم کو تازیہ نکالتا ہے، پتا ہو کہ یہ غیر اللہ کو پکارتا ہے، اور پھر میں جنازہ پڑھنے کے لیے کھڑا ہو جاؤں، یہ اہل ایمان کے لیے جائز نہیں. نبی بھی کہہ رہے ہیں تم مانتے ہو میری دعوت کو، مانو، نہیں مانتے نہ مانو. وما انا من المشرکین، میں مشرک نہیں ہوں، میں مشرکوں سے برات کرتا ہوں، میں ان کی جماعت میں سے نہیں ہوں، میں اہل ایمان ہوں، میں اہل توحید ہوں، میں مواحد ہوں. جو میرے راستے پر آئے گا اس کو بھی اس طرح بیان کرنا پڑے گا. اللہ عز و جل ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ کی توحید کو ماننے کے بعد پھر اس توحید کو برسر عام بیان کر سکیں، اپنی اس دعوت کو اپنے سینوں میں دفن کر کے نہ مریں، کیونکہ یہ اہل ایمان کا راستہ نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے توحید کی دعوت دی، پھر اسلام کی بنیادی چیزوں کی دعوت دی. ایک شخص اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آیا، کہنے لگا دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ، مجھے کوئی ایسا کام بتا دو، مجھے کوئی ایسا کام بتا دو جس کے کرنے سے میں اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر، محمد رسول اللہ کا اقرار کر، اللہ کی توحید کو مان، میری نبوت کو مان، پھر نماز، پھر روزہ، پھر زکوٰۃ، پھر بیت اللہ کا حج،
کہنے لگا بس. آپ نے کہا, کہتا اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں جتنا آپ سے سنا ہے اس میں ایک رتی کے دانے کے برابر, ایک رائی کے دانے کے برابر نہ اضافہ کروں گا نہ کمی کروں گا, جتنا آپ نے کہا ہے اتنے کو مانوں گا. اپنی سواری کو موڑتا ہے. آقا فرماتے ہیں جو چاہتا ہے دنیا میں چلتے پھرتے جنتی کو دیکھ لے, اس کو دیکھو اگر یہ اپنی بات میں سچا ہے تو دنیا میں چلتے ہوئے یہ جنتی جا رہا ہے. اس حدیث میں دو باتیں سمجھ آتی ہیں. سب سے پہلی, اللہ کے نبی نے سب سے پہلی دعوت توحید کی دی, اپنی رسالت کی دی, پھر نماز کی, پھر زکوٰۃ کی, روزے کی اور حج کی. اور دوسری بات کیا سمجھ آتی ہے, اس صحابی کا منہج کتنا صاف تھا. اس نے کہا اے اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام جتنا دین میں نے آپ سے سیکھا ہے اس میں نہ ایک رائی کے دانے کے برابر اضافہ ہوگا نہ کمی ہوگی, میں اتنے کو دین مانوں گا جتنا آپ نے بیان کیا, نہ اس میں فلاں شیخ کی بات دین بنے گی, نہ فلاں حضرت کی بات دین بنے گی, نہ فلاں مولوی کی بات دین بنے گی, دین صرف اتنا جتنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. آپ نے مبادل اسلام کی دعوت دی, نماز روزے حج کی طرح بلایا, زکوٰۃ کی طرح بلایا, اسی طرح آپ نے اخلاق اور مساوات کی دعوت دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن تم میں سے سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہوگا جس کا اخلاق سب سے اچھا ہوگا, جس کا اخلاق سب سے اچھا ہوگا اہل ایمان میں سے, مواحدین میں سے, مشرکوں میں سے نہیں, مواحدین میں سے اللہ کے نبی کے قریب زیادہ سے زیادہ قریب وہ ہوگا ایمان لانے کے بعد, عمل صالح کے بعد, جس کا اخلاق سب سے بہتر ہوگا وہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اتنا قریب ہوگا. آپ نے مساوات کی دعوت دی, فرمایا کسی عربی کو عجمی پر, کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فوقیت نہیں سوائے اللہ کے تقوی کے ساتھ. ہمارے ہاں کا کہتے ہیں جی میں شاہ صاحب ہوں, میں سید صاحب ہوں. سید کی بیٹی کا نکاح غیر سید سے, یہ گھر میں بیٹھی بیٹھی 40 سال کی ہو کے بوڑھی ہو کے مر سکتی ہے, لیکن سید کی بیٹی کا رشتہ راجپوت سے نہیں ہو سکتا, پٹھان سے نہیں ہو سکتا, پنجابی سے نہیں ہو سکتا, سرائیکی سے. یہ سید ہے, اس کے لیے سید چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا کسی کو کسی پر کوئی فوقیت نہیں سوائے تقوی کے ذریعے. ہو سکتا ہے جس کو تم ایک کم تر ذات سمجھ کر اس سے سلام لینے کے روادار نہیں ہو, ہو سکتا ہے اللہ کے ہاں اس کا مقام کتنا بلند ہو. نبی نے کہا تھا بلال رضی اللہ عنہ ورضا کو, جو قریشی نسل نہیں تھے, جو سردار نہیں تھے, جو سید نہیں تھے, لیکن عمر کہا کرتے تھے, عمر کہا کرتے تھے سیدی بلال, یہ بلال میرا سردار ہے, میرا سید ہے. اس کو نبی نے کہا تھا بلال کیا عمل کرتے ہو, میں جنت میں چل رہا تھا, تو زمین پہ چل رہا تھا, تیری جوتیوں کی آہٹ مجھے جنت میں آ رہی تھی. اسلام میں کسی کالے کو گورے پر, کسی عربی کو عجمی پر, کسی سید کو پٹھان پر, کسی ارائی کو کمہار پر, کسی کو تیلی مسلی موچی پر کوئی فوقیت نہیں ہے. یہ تو اللہ نے جو قومیں بنائی ہیں لتعارفوا, تمہارے تعارف کے لیے بنائی ہیں, تمہارے تکبر کے لیے نہیں بنائی کہ یہ لوہار ہے, یہ موچی ہے, یہ فلاں ہے, یہ کمی کمین ہے, ان کو بیٹی. اللہ کے نبی نے اسی اصول بیان کیا, تمہارے پاس کسی کا رشتہ آئے, تمہیں دو چیزیں پسند ہو, پہلی چیز اس کا ایمان پسند ہو, دوسری چیز اس کا اخلاق پسند ہو, تو پھر انکار نہ کرو. اگر انکار کرو گے ایمان و اخلاق کو پسند کرنے کے بعد, پھر ڈر جاؤ کہیں اللہ کی طرف سے فتنے میں مبتلا نہ ہو جاؤ. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عدل اور امانت کی دعوت دی, شفقت اور رحمت کی دعوت دی. آپ نے فرمایا جو چھوٹوں پہ شفقت نہیں کرتا, جو بڑوں سے محبت نہیں کرتا, ان کا احترام نہیں کرتا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہ دعوت دی کیوں جائے, یہ بھی ایک سوال ہے نا. میں اپنی جان کو ٹھیک کر رہا ہوں, بس میں نماز پڑھتا ہوں, میں دین کے اوپر چلتا ہوں, مجھے میں نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے. جس طرح بڑے بڑے لوگ بھی بیان دیتے ہیں کوئی دین کے ٹھیکے دار بننے کی ضرورت نہیں ہے, تو ہم دعوت دے کیوں؟ کوئی قبر پہ سجدہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے نا, کیا کہتے ہیں جی, اس نے اپنی قبر میں جانا, میں نے اپنی قبر میں جانا. کسی کے مذہب کو نہ چھیڑو, اپنے مذہب کو نہ چھوڑو, اپنے مذہب پہ قابو رہو, لیکن کسی کو کچھ نہ کہو. جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, یہ بھی سنا آپ نے یا نہیں؟ جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, اس مطلب کو تیرے گھر میں رات کو ڈاکہ مارے تو صبح تو پولیس والوں کے پاس کیوں جا کر کہتا ہے ہمارے گھر میں رات چوری ہوگی؟ جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, تو نے کیوں جا کر درخواست دے دی کہ ہمارے گھر میں چوری ہوگی, ہمارے ہاں زنا بالجبر ہو گیا, ہمارے فلاں اغوا ہو گیا, ہمارا فلاں قتل ہو گیا؟ جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے,
کہتے ہیں نہیں مولوی صاحب اس کا یہ مطلب نہیں، دین میں جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے، ارے جو دنیا میں جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے، یہ اصول دنیا پہ لاگو نہیں ہوتا، دین پہ کیسے لاگو ہوگا؟ دوسری اس کی مثال سمجھ لو، جیسے دین کے اوپر کوئی مواحد چلنا لگے تو اس کو سب سے بڑی مثال کیا دیں گے، ارے تیرا ابا یہ کام کرتا تھا، تیرا ابا تو قبروں پہ جاتا تھا، وہاں چادریں چڑھاتا تھا، وہاں سجدے کرتا تھا، علم تمہارے گھر سے نکلتا تھا، گیارہویں تمہارے، ٹھیک ہے تو نے ماں باپ کا دین چھوڑ دیا، اور اگر اسی کا باپ موچی تھا، یہ پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بن گیا، تو کوئی اس کو آ کر یہ نہیں کہے گا تیرا ابا موچی تھا تو ڈاکٹر کیوں بنا، باپ کا دین چھوڑ دیا تو نے، وہ کہے گا پاگل بے وقوف، میرے ابے نے تعلیم حاصل نہیں کی، ان پڑھ جاہل رہا اس لیے موچی رہا، میں پڑھ لکھ کر میڈیکل آفیسر بن گیا۔ دنیا میں یہ دلیل کوئی کسی کو نہیں دے گا، لیکن جہاں ایمان کی بات آئے، جہاں توحید کی بات آئے، تو فوراً کہیں گے ماں باپ کا دین نہیں چھوڑنا، اور جہاں دین کی بات، جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے، کسی کو کچھ نہیں کہیے، اپنی قبر ٹھیک کیجئے، آپ نے اپنی قبر میں جانا، اس نے اپنی قبر میں جانا، آپ نے اس کی قبر میں جانا، آپ نے ٹھیکہ لیا ہے دین کا، تو ہم دعوت کیوں دیں؟ قرآن بیان کرتا ہے وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا، اور جب کہ ان میں سے ایک جماعت نے کہا تم ایسے لوگوں کو نصیحت کیوں کرتے ہو، اللہ مہلکہم او معذبہم عذابا شدیدا، جن کو اللہ نے ہلاک کرنا ہے یا اللہ نے ان کو عذاب علیم دینا ہے، مشرک کو اللہ نے ہلاک کرنا ہے، مشرک پہ عذاب علیم نازل ہونا ہے، تمہیں کیا ٹینشن ہے، تم کیوں مصیبت میں پڑتے ہو، کیوں تقریریں کر کر کے گلے پھاڑتے ہو، کیوں سیڑھیاں بانٹتے ہو، کیوں قسطیں دیتے ہو، کیوں لوگوں کو پکڑ پکڑ کے توحید کی باتیں کرتے ہو، جس قوم کو اللہ نے ہلاک کرنا ہے انہوں نے تو ہلاک ہونا ہی ہونا ہے، تم کیوں دعوت دے رہے ہو، تم کیوں پریشان ہو، تم کیوں محنتیں کر رہے ہو، تم کیوں راتوں کو جاگ رہے ہو، تم کیوں لوگوں کے گھروں میں پہنچ رہے ہو، تم کیوں لوگوں کو اس شرک سے، اس بدعت سے بچ جاؤ، شرک سے بچ جاؤ، گناہ سے بچ جاؤ، تم نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے، اللہ نے ان کو عذاب دینا ہی دینا۔ یہ کہنے والے گمراہ لوگ نہیں تھے، گمراہ سے مراد نافرمان لوگ نہیں تھے، کوئی گناہگار نہیں تھے بڑے بڑے، یہ بھی نیک لوگوں کی جماعت تھی۔ ایک نیک لوگ وہ جو ہفتے والے دن شکار نہیں کھیلتے تھے، دوسرے وہ جو شکار کھیلتے نہیں تھے لیکن کھیلنے دیتے بھی نہیں تھے، تیسری وہ جو شکار کھیلتی تھی۔ تین پارٹیاں تھیں، ایک پارٹی جو خود یہ اللہ کی بغاوت نہیں کرتی تھی لیکن جو تبلیغ کرتے تھے، جو لوگوں کو منع کرتے تھے، جو لوگوں کو دعوت دیتے تھے، یہ آ کر کہا کرتی تھی کہ تم نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے، ان کو تو اللہ نے عذاب دینا ہی دینا ہے، تمہیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ مہلکہم، اللہ ان کو ہلاک کرنے والا ہے، او معذبہم عذابا شدیدا، یا ان پہ شدید عذاب اتارنے والا ہے۔ تو وہ قوم جو اہل ایمان میں سے، جو نہ اللہ کی نافرمانی کرتے تھے اور نہ نافرمانیوں پہ خاموش ہوتے تھے، ان کا جواب سنیے، قرآن حکیم کی آیت ہے، وہ کیا کہتے ہیں، قالوا معذرة الى ربکم، قالوا معذرة الى ربکم، ہم یہ دعوت کا کام کیوں کر رہے ہیں، ہم یہ لوگوں کو پیغام کیوں دے رہے ہیں، ہم کیوں بتا رہے ہیں قبروں میں دفن ہونے والے مشکل کشا نہیں ہو سکتے، داتا اور غوث نہیں ہو سکتے، مددگار نہیں ہو سکتے، ان کی قبروں پہ طواف کرنا، نظر چڑھانا، چادریں چڑھانا، پھول دینا، دیے جلانا، ان کے اوپر آ کر سجدہ ریز ہونا، ان کے پاس بکروں کی نیاز دینا، ان کو آ کر پکارنا، ان سے اولاد مانگنا، ان سے مدد مانگنا، ان سے عزت مانگنا، ان سے فتح مانگنا، یہ سب شرک ہے، یہ جہنم میں جانے کا سبب ہے، ہم یہ دعوت کیوں دیتے ہیں؟ قالوا معذرة الى ربکم، یہ دعوت اس لیے دیتے ہیں کہ ایک گھڑی وہ آنے والی ہے، ایک دن وہ آنے والا ہے جب مالک کے دربار میں کھڑے ہوں گے، اللہ کے دربار میں ہوں گے، اللہ ہم سے سوال کرے گا، تو ہم اللہ کے سامنے معذرت پیش کر سکیں گے، ہم اللہ کے سامنے کم از کم یہ ہیلا کر سکیں گے، ہم اللہ کے سامنے یہ حجت کر سکیں گے، اللہ ہم نے ان کو منع کیا تھا کہ قبروں پر، مندر قبروں پر، مزاروں پر میلے نہ لگایا کرو، اللہ ہم نے انہیں منع کیا تھا۔ کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف بلائے، جو عمل صالح کرے اور جو اپنے ایمان مسلمان ہونے کا اعلان کرے؟ حکومت اور شوکت کا حصول اسی دعوت کے ذریعے ہوتا ہے، الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور، یہ وہ لوگ ہیں اگر ہم ان کو زمین میں حکومت دیتے ہیں، یہ نماز قائم کرتے ہیں، یہ زکاۃ
دیتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، یہ صالحین کی نشانی ہے دعوت کا کام کرنا۔ یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویسارعون فی الخیرات وأولئک من الصالحین۔ یہ اللہ تعالیٰ پر قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، بھلائیوں کا حکم دیتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں اور بھلائیوں کے کاموں میں جلدی کرتے ہیں، یہ نیک بخت لوگ ہیں، یہ نیک لوگ ہیں، یہ نیک لوگ ہیں۔ فلاح و کامیابی کی ضمانت ہے یہ دعوت کا کام کرنا۔ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو بھلائی کی طرف بلائے، نیکی کے کاموں کا حکم کرے، برے کاموں سے روکے، اور یہی لوگ فلاح و نجات پانے والے ہیں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے۔ دعوت کا جو جذبہ صحابہ کرام کے دلوں میں تھا، اے اللہ تجھ سے تیری اسماء و صفات کا واسطہ دے کے سوال کرتے ہیں، اللہ ہمیں بھی وہی جذبات عطا فرما دے، ہم تیری توحید کی دعوت کو لے کر گلی گلی کوچے کوچے اس دعوت کو عام کریں، ہمارے دل میں یہ آگ ہو، ہمارے دل میں یہ درد ہو، ہمارے دل کے اندر یہ پیغام ایک رچ بس جائے کہ ہم نے ہر بندے کو پکڑ کر اللہ کی توحید کی دعوت دینی ہے۔ میں تقریر نہیں کر سکتا سی ڈی کے ذریعے، میں نہیں بول سکتا کیسٹ کے ذریعے، میں نہیں بتا سکتا تو کتاب کے ذریعے، کسی نہ کسی ذریعے اس کے اندر حصہ ڈالنا ہے۔ آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں، اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ ہمارے شیخ حافظ عبداللہ بہاولپوری رحمۃ اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے، انہیں کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے۔ وہ کہا کرتے تھے گنا کرو تم نے کمائی کتنی کی ہے، ہم کہتے شیخ کمائی سے کیا مراد ہے؟ کہا کمائی سے مراد یہ ہے، یہ دیکھا کرو تمہاری محنت، تمہاری کوشش، تمہاری دعوت سے کتنے وہ لوگ ہیں جو راہ توحید پہ آ چکے ہیں۔ کیوں کیوں؟ کیونکہ قیامت کا دن ہوگا جب ترازو لگے گا، آپ کی نیکیاں آپ کے پلڑے میں ہوں گی، آپ کی وجہ سے، آپ کی دعوت سے، آپ کی محنت سے جتنے لوگ مواحد بنے ہوں گے ان ساروں کی زندگیاں بھی آپ کے پلڑے میں ہوں گی۔ اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ اس اہل قرآن کہلانا ضروری ہے، دیوبندی کہلوانا ضروری نہیں بلکہ کہلوانا ہی نہیں چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں موجود نہیں تھے۔ تھے؟ انڈیا کا شہر ہے نا دیوبند، بریلی بھی انڈیا کا شہر ہے، یہ بعد کے فرقے ہیں، ان کی طرف نسبت کرنا اہل ایمان کے لیے جائز نہیں۔ اہل قرآن سے مراد اس دور کے اندر کون ہیں جو حدیثوں کا انکار کرتے ہیں؟ پرویزی گروپ، جاوید احمد غامدی گروپ، وہ حدیثوں کا انکار کرتے ہیں، لہذا یہ بھی گمراہ فرقہ ہے۔ اہل حدیث کہلوانا ضروری ہے، کیوں؟ کیونکہ حدیث کیا ہے؟ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ۔ قرآن سارا حدیث ہے، محمد کریم کا فرمان حدیث ہے، تو سب سے پہلے قرآن و حدیث پہ عمل کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ، تو سب سے پہلے اہل حدیث کون ہوئے؟ صحابہ۔ بلکہ بات اس سے آگے نکلے، شیخ بدیع الدین شاہ راشدی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے یہ سوال کیا تو بڑا پیارا شیخ نے جواب دیا اہل الرائے اور اہل الحدیث پہ، کہا سب سے پہلے اہل الحدیث فرشتے تھے، سب سے پہلا اہل الرائے شیطان تھا۔ دلیل، اللہ نے کہا آدم کو سجدہ کرو، اللہ کا حکم حدیث ہے نا، حدیث ہے، تو فرشتوں نے فوراً سجدہ کیا، وہ اہل الحدیث قرار پائے۔ شیطان نے کہا حدیث تو ٹھیک ہے آ گئی، لیکن میری رائے یہ ہے کہ میں اس سے زیادہ بہتر ہوں، یہ مٹی سے اور میں آگ سے۔ اس نے اپنی رائے پہ عمل کیا اور گمراہ ہو گیا۔ تو اہل الحدیث کہلوانا اس لیے ضروری ہے کہ اللہ کا قرآن یہ بھی حدیث، محمد کا فرمان یہ بھی حدیث، اور ہم اہل الحدیث ہیں کہ اللہ کے قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ چلتے ہیں۔ اسی لیے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرما کر گئے کہ اگر طائفہ منصورہ، کامیاب ترین لوگوں کی جماعت، اگر یہ اہل حدیث نہیں تو پھر میں نہیں جانتا کہ وہ کون سی جماعت ہے۔ مولانا زکریا صاحب نے کون